بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈیلی انٹرٹینمنٹ چینل میں اپنی پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ میری تمام بہنیں اور بھائی اللہ پاک کی رحمت اور فضل و کرم سے خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، جیسا کہ کھانسی اگر ایک بار لگ جائے تو اس کی وجہ سے گلا خراب ہو جاتا ہے، آواز بیٹھ جاتی ہے اور زیادہ کھانسنے کی وجہ سے پورا جسم بھی دکھنے لگ جاتا ہے. کھانسی دن کی نسبت زیادہ رات کے وقت ہوتی ہے، جس سے رات بھر میں سکون کی نیند لینا بہت زیادہ مشکل کام بن جاتا ہے. کھانسی ہونے کی صورت میں آپ کو میں آج یہی مشورہ دوں گا کہ اس کا فوری طور پر علاج کرائیں، ورنہ اگر کھانسی زیادہ دن تک ہوتی رہے تو یہ ٹی بی کی شکل اختیار کر لیتی ہے. اسی کے لیے آج میں اس ویڈیو میں آپ کو کھانسی ختم کرنے کا آسان قدرتی علاج بتانے لگا ہوں. اس نسخے کی بدولت انشاءاللہ تعالی آپ کی کھانسی منٹوں میں غائب ہو جائے گی. اس سے پہلے کہ میں آپ کو نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی لازمی دبا دیجئے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکیں. کھانسی سے نجات کے لیے آپ یہ چھوٹی سی تین چیزیں لے لیجئے. آپ نے پہلے نمبر پر لینی ہے سونف، اور دوسرے نمبر پر لینا ہے خالص شہد، اور تیسرے نمبر پر آپ کو چاہیے پانی. اب آپ سب سے پہلے ایک پین لے لیجئے اور پھر اس میں ڈیڑھ گلاس پانی کا شامل کیجئے. اس کے بعد اس میں آدھا چائے کا چمچ سونف کا شامل کریں. پین میں پانی اور سونف شامل کر کے پین کو درمیانی آنچ پر رکھ دیں اور 5 سے 10 منٹ تک پکائیں. جب پانی ایک گلاس باقی رہ جائے تب چولہا بند کر دیجئے گا. یہ دیکھیں پانی ایک گلاس رہ گیا ہے، آپ چولہا بند کر دیں اور پانی کو نیم گرم ہونے کے بعد چھان لیجئے. اس کے بعد اس نیم گرم پانی میں آدھا چائے کا چمچ خالص شہد ملا لیں. اگر خالص شہد نہ ملے تو کوئی بھی بازاری اچھی کمپنی کا یوز کر لیجئے گا. بس کھانسی ختم کرنے کے لیے نسخہ بن چکا ہے. اب آپ نے اس نسخے کا استعمال کرنا کیسے ہے؟ آپ نے اس کو تازہ بنا کر نیم گرم پی لینا ہے اور آپ اس کو صبح شام بنا کر استعمال کیجئے گا. انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. شہد اور سونف اپنے اندر ایسی خصوصیات رکھتی ہیں جو گلے کی خراش ختم کرنے، بیٹھی ہوئی آواز کو دور کرنے اور کھانسی ختم کر کے سینے کو سکون پہنچانے میں مفید ثابت ہوتی ہے. آپ اس ڈرنک کو کم از کم 2 دن تک استعمال کر کے دیکھیں اور روزانہ نیا بنا کر ہی استعمال کریں. یہ نسخہ ہر قسم کی کھانسی ختم کرنے کے لیے بے حد آزمودہ ہے، جس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں. مہنگے ڈاکٹر اور ادویات پر پیسہ خرچ کرنے کی بجائے ایک بار یہ قدرتی نسخہ آزما کر دیکھ لیں، اس سے آپ کو بہت افاقہ ہوگا. آپ کی کھانسی جلد ہی ختم ہوگی اور ساتھ ہی اگر آواز بیٹھ گئی ہوگی تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی. آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. آپ میری ویڈیو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے اور ایک اچھا سا کومنٹ نیچے کومنٹ باکس میں ضرور کیجئے. پھر ملتے ہیں اپنی نیو ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے اور اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے. خدا حافظ.